اور ابھی آپ کو بتائیں کہ امریکی محکمہ فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن نے خبردار کیا ہے کہ پاکستان میں فضائی آپریشنز پر حملوں کا خطرہ ہے. اسلام آباد کی فضائی حدود میں آپریشنز کے دوران خبردار رہیں. امریکی محکمہ فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن نے پاکستان کی فضائی اور علاقائی حدود میں زمین پر موجود اور کم بلندی پر پرواز کرنے والے طیاروں بشمول آمد اور پرواز کے اوقات کے دوران جنگجوؤں اور انتہا پسندوں کے حملوں کے خطرے کے پیش نظر ایک مرتبہ پھر انتباہ جاری کیا ہے کہ امریکی سول ایویشن کے آپریشنز کو پاکستان کی علاقائی اور فضائی حدود میں خطرات لاحق ہیں. فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن نے خبردار کیا ہے کہ پاکستانی فضائی حدود میں آپریشنز کے دوران خبردار رہیں. پاکستان میں سرگرم جنگجو عناصر اور انتہا پسند امریکی فضائی آپریشنز کے لیے مستقل خطرہ ہیں اور امریکی طیاروں کو چھوٹے ہتھیاروں، ایئرپورٹس پر حملوں، طیارہ شکن گن جیسے ہتھیاروں سے حملہ کیا جا سکتا ہے.